ترجمان دفتر خارجہ ڈاکٹر فیصل نے کہا ہے کہ پاکستان کی جانب سے بھارت کو ملٹری، سیاسی اور سفارتی سطح پر شکست سے دوچار کیا گیا۔ انہوں نے بھارت پر واضح کیا کہ اگر امن کی خواہش کو کمزوری سمجھا تو پہلے جیسا جواب ملے گا۔ ترجمان دفتر خارجہ ڈاکٹر فیصل کا ہفتہ وار بریفنگ دیتے ہوئے کہنا تھا کہ پلوامہ حملے کے بعد بھارت نے 350 اموات کا دعویٰ کیا مگر 350 کا بھی ثبوت نہیں دے سکے۔ پاکستان کے تحمل کی پالیسی کو دنیا نے سراہا، پاک بھارت کشیدگی کو کم کرنے میں امریکہ نے اہم کردار ادا کیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ بھارتی ڈرونز کا جواب دیا جائے گا، جبکہ بھارت کی جانب سے کرتارپور راہداری معاہدے کا مسودہ ابھی تک شیئر نہیں کیا گیا۔ پاکستانی وفد نئی دہلی کے بجائے اب واہگہ اٹاری جائے گا۔